अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शिराज खान और हम हैं लंदन पार्लियामेंट के बाहर। ये जगह है पार्लियामेंट स्क्वायर। अक्सर यहाँ पर लोग आते हैं, पिक्चर्स बनाते हैं, पार्लियामेंट का नज़ारा करते हैं। उसके बाद यहाँ बड़े बड़े मुजाहरे होते हैं। ये वो जगह है जहाँ हम कई दफ़ा इकट्ठे हुए हैं। यानी पाकिस्तान और इंडिया की जब जंग थी तो यहाँ पर लोग आए, उन्होंने इंडिया के ख़िलाफ़ मुजाहरा किया। यहाँ पार्लियामेंट के पास ही 10 डाउनिंग स्ट्रीट है, वहाँ जाकर पिटीशन लोग देते हैं। यहाँ हर वक्त कोई ना कोई इंसानी हकूक़ के हवाले से, फिर ईरान इराक जंग के हवाले से, अमेरिका और ईरान की जंग के हवाले से मुख्तलिफ मुजाहरे होते हैं। और ये जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है पार्लियामेंट या असम्बली जिसे कहते हैं, ये तकरीबन 980 साल पुरानी बिल्डिंग है। ये इसके बिल्कुल सामने बैठे हुए हैं और मेंबरान ऑफ पार्लियामेंट से भी हमने मुलाकातें की हैं। और जावेद राठौर साहब अमेरिका से पाकिस्तान गए थे, पाकिस्तान से फिर यूके में आए। तो ये एक बड़ी फैसिनेटिंग जगह है और यहाँ ही मदर ऑफ ओल्ड डेमोक्रेसी जिसे कहते हैं, यहाँ बैठकर दुनिया के फैसले होते हैं। और ज़ाहिर है एक ज़माना था तो ब्रिटिश राज का कभी सूरज ग़ुरूब नहीं होता था। तो मैं तो यहाँ से बेशुमार मैंने प्रोग्राम भी किए हैं, वीलॉग भी किए हैं और रिपोर्टिंग भी करता रहा हूँ। जावेद राठौर से ज़रा पूछते हैं कि ये जो यहाँ यूके की पार्लियामेंट है, इसका जो कंस्ट्रक्शन है वो आपको कैसी लगी, यहाँ इर्द गिर्द का माहौल कैसे लगा। और एक ज़माना था कि ये जो बादशाही निज़ाम होता था, अमेरिका से आज़ादी जो है आज 250 साल पहले ब्रिटिश से अमेरिका ने आज़ादी ली थी। यानी वहाँ ब्रिटिश का कब्ज़ा था और अमेरिका ने वहाँ आज़ादी उनसे ली थी। लेकिन अमेरिका बहुत बड़ा मुल्क बन चुका है, दुनिया पर डोमिनेट करता है। तो जावेद राठौर साहब ने यहाँ बहुत सारी बातें की हैं, मेंबरान ऑफ पार्लियामेंट से इंटरेक्शन किया है, बात की है पाकिस्तान से के हवाले से भी, और ख़ास करके बर्निंग इशू जो आज़ाद कश्मीर है उस हवाले से भी बात की है। तो जावेद राठौर साहब आप क्या समझते हैं सर कि यहाँ ज़ाहिर है इन्होंने अपने लिए तो बहुत कुछ बनाया हुआ है, और ख़ास करके जब हम पाकिस्तानी कश्मीरी ओरिजिन मेंबरान ऑफ पार्लियामेंट या MP से मिले तो ये आपको कितना फैसिनेटिंग लगा और आपके क्या इस हवाले से जज्बात और एहसास? जी बहुत बहुत शुक्रिया शिराज साहब। सबसे पहले मैं आपका मशहूर हूँ कि आप मेरे साथ तशरीफ़ लाए और मेरे साथ मामलत की, और हम हाउस ऑफ कॉमन्स के अंदर गए, हम हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अंदर गए, हम लॉर्ड से मिले, MP से मिले। तो मैं जहाँ तक ये बिल्डिंग के बारे में और यहाँ के माहौल के बारे में आप पूछ रहे हैं, ये तो बिल्डिंग बहुत ही फैसिनेटिंग है, बहुत अमेजिंग है। इसका जो आर्किटेक्चर है ये भी बड़ा यूनिक है। इसके अंदर जाएं तो आपको मतलब ये है कि जब तक कोई गाइड करने वाला ना हो, आपको पता नहीं कि कहाँ जाना है, कैसे जाना है। दरमियान में एक बड़ी लॉबी है और उसके एक साइड पे हाउस ऑफ लॉर्ड्स है, एक साइड पे हाउस ऑफ कॉमन्स है, और फिर गैलरीज़ हैं, मेहमानों की गैलरीज़ हैं। तो हम गैलरीज़ के अंदर भी स्पेशल गैलरी में गए, हमने कार्रवाई देखी हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अंदर, हाउस ऑफ कॉमन्स के अंदर। तो बहुत ही फैसिनेटिंग है। फिर उसके बाद हमने बाहर जाके इसके पीछे जो है वो दरिया, और उस दरिया के सामने जो एक पार्लियामेंट के अंदर ही रेस्टोरेंट है, वहाँ बैठ के हमने लंच किया। तो लॉर्ड साहिबान ने हमारे साथ जो है वो लंच किया, तो वहाँ हमारी उनसे गपशप। तो जहाँ तक आपका तल्लुक़ है कि मेरी गुफ्तगू का क्या मकसद क्या था और मैंने क्या गुफ्तगू की, आपने सुना। मेरी गुफ्तगू के दो पहलू थे जो अपने MPs और हाउस ऑफ लॉर्ड के मेंबर्स थे। एक तो मैंने आज़ाद कश्मीर की जो करंट सिचुएशन थी उसके बारे में उन्हें आगाह किया, और उनसे मैंने ये नहीं कहा कि आप बरतानिया की पार्लियामेंट में मसले को उठाएं या इनसे कहें। मैंने तो ये कहा कि आप पाकिस्तान की हुकूमत से रिक्वेस्ट करें, उनको ख़त लिखें, उनको कॉल करें, अगर आपके लिंक्स हैं तो उनसे कहें कि इस मसले को एमिकेबली जो है मुज़ाकरात के ज़रिए हल करें, और जो ताकत का इस्तेमाल ना करें, अपने ही लोग हैं। और दूसरी बात यह है कि कश्मीर की जो हैसियत है वो खसूसी हैसियत है, ये एक मुताज़ा इलाका है, इसकी इंटरनेशनल जो है इम्प्लिकेशंस होंगी पाकिस्तान के लिए। तो ये बातें मैंने उनसे की, और वो भी काफ़ी हद तक सूरत हाल से बाखबर थे और काफ़ी हद तक परेशान थे, क्योंकि मोस्टली लोगों का ताल्लुक़ जो है वो आज़ाद कश्मीर से है, मीरपुर से है, कोटली से है।
اوریجنلی, اور وہ بھی آزاد کشمیر کی صورتحال سے بہت کنسرن تھے. اور دوسری جو بات میں نے کی ان سے, میں نے کہا کہ دیکھیں یہ مسئلہ جو کریٹ ہوا تھا بیسیکلی یہ برطانیہ کی وجہ سے یہ مسئلہ کریٹ ہوا کہ جب ریڈ کلف کا جو بھی پلان تھا اس کے اندر جو ہے وہ ترمیم کی گئی ایک طرفہ طور پر, اور گرداسپور کا علاقہ جو ہے وہ انڈیا کو دے دیا گیا, جس کی وجہ سے کشمیر کا تنازع کھڑا ہو گیا اور ہندوستان کو موقع مل گیا, اس نے اپنی فوجیں کشمیر پر اتار دی. تو لہٰذا برٹن نے کی وجہ سے ہی ان کی پالیسیوں کے نتیجے میں یہ مسئلہ کریٹ ہوا ہے. اور اب بارڈر لائن کے دونوں سائڈ پہ جو کشمیری ہے وہ بڑی ایک قسم کی ایگریجیس سچویشن میں ہیں. اب جو پاکستان کے ساتھ رہتے ہیں ظاہر ہے وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, پاکستان کے ساتھ ان کے دل دھڑکتے ہیں, لیکن جو پالیسیز ہیں وہ پالیسیز ایسی ہیں کہ ان کو مجبور کر رہی ہیں کہ وہ ادروائز سوچیں. اور مقبوضہ کشمیر کے اندر تو ہے ہی ریپریشن بڑے 78 سال سے جاری ہے, اور وہاں 1 لاکھ سے زائد جو ہے لوگ اپنی جانیں گنوا بیٹھے ہیں. تو یہ صورتحال کشمیر کی بڑی افسوسناک ہے. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ برطانوی حکومت کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اور وہاں کشمیر کے اندر پلیبیسٹ کروانے کے لیے اپنا رول جو ہے وہ پلے کرنا چاہیے. یہی باتیں میں نے ان سے کی ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. یہاں پر یہ بھی میں آپ کو خبر دیتا چلوں کہ 20-21 جولائی کو یہاں پرائم منسٹر کا تبادلہ ہونے والا ہے. کے سامنا جو ہمارے وزیر اعظم تھے وہ استعفیٰ دے چکے ہیں, اور اس وقت وہ ایک کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے سلسلے اپنی خدمات پہ منصبی سر انجام دے رہے ہیں. اور اینڈی بارنم جو ہیں وہ میکر فیلڈ سے جیتے ہیں, وہ اس پارلیمنٹ کے نئے وزیر اعظم ہوں گے. اور پھر ہم نے یہاں یہ بھی کھوج لگانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستانی نژاد جو ایم پیز ہیں اس میں سے کون سا ایم پی جو ہے وہ مور لائکلی منسٹر بنے گا. تو یہاں یہ خبر ان پارلیمنٹ کی راہداریوں سے میں آپ کو رپورٹ کر سکتا ہوں کہ عمران حسین ایم پی کے بہت زیادہ چانس ہے کہ وہ منسٹر بنے. میری معلومات یہی ہیں کہ وہ شاید فارن منسٹر بنے, لیکن اگر فارن منسٹر نہیں بنے تو منسٹر ضرور بنیں گے. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو پارلیمنٹ ہم کہتے ہیں پاکستان میں قومی اسمبلی ہوتی ہے اسی کو یہاں پارلیمنٹ کہتے ہیں. اور جب ہم ہاؤس آف لارڈز کہتے ہیں تو ہاؤس آف لارڈز کا مطلب یہ ہے کہ جو سینٹ ہوتا ہے پاکستان کا وہ ہوتا ہے. لیکن اگر ایم پیز کی بات کروں تو یہ 650 ایم پیز ہوتے ہیں جو ڈائریکٹ ووٹوں سے یہاں خواتین ہوں مرد ہوں, اس کا کوئی کوٹا نہیں ہوتا, ڈائریکٹ آپ کو ووٹیں لے کر یہاں آنا پڑتا ہے, انتخاب جیتنا پڑتا ہے, اور بڑی ہیکٹک قسم کی ڈیوٹی ہوتی ہے. تو 650 ایم پی جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر ہوتے ہیں, یا ہاؤس آف کامن اس کو کہتے ہیں, وہاں پر ہوتے ہیں. اور پھر 800 کے قریب 850 جو ہے وہ ہاؤس آف لارڈز کے, میرا خیال ہے کہ ان کے حلقے کے ووٹ وہ ہلکے کے وہ 72,000 تک ہوتے ہیں, ہاں لاکھ تک بھی جاتے ہیں. لیکن ہم نے جو ہاؤس آف لارڈ ہے اس پر کارروائی ہو رہی تھی, غزہ کا ویسٹ بینک کا ایشو تھا, ہم نے وہ ڈبیٹ سنا. پھر اسی طرح ہم جب ہاؤس آف کامن میں پارلیمنٹ کا جو ڈبیٹ تھا, ہم مہمانوں کی گیلری میں بیٹھے اور وہاں پر رشی سنیک جو سابق وزیر اعظم ہیں انہوں نے بھی کوشچن کیا, ان کا ان کے ڈبیٹ بھی سنی, اور وہ یہاں ڈیفنس کے حوالے سے بات کر رہے تھے, گفتگو کر رہے تھے. لیکن یہ بڑا فیسینیٹنگ تھا. اس کے دوسری طرف آپ دیکھیں تو یہ ریور تھیمز ہے, اور ریور تھیمز جو ہے یہ ٹورسٹ کا ہب سمجھا جاتا ہے. لیکن ہمیں جو پاکستانی ہیں یا کشمیری ہیں, ہم جب ان جگہوں پہ آتے ہیں ہمیں یعنی ذہن کے اندر 2-3 چیزیں کھٹکتی رہتی ہیں. وہ یہ ہے کہ یہ نظام ہمارے ملک میں کیوں نہیں ہے اس طرح کا. یہ ہم جب باہر نکل رہے تھے سینئر وزیر جا رہے تھے, کوئی خوف نہیں ہے, ایم پی جا رہے ہیں اپنی فائل پکڑ کر یہاں سے جا رہے ہیں, کوئی کسی کو کوئی یعنی جو لاڈ سے کوئی پروٹوکول نہیں ہے, کوئی ٹریفک کھڑی نہیں ہوتی, اور لوگ چل رہے ہیں. جب ہم لنچ پہ گئے تو ہمارے ساتھ جو لاڈ تھے انہوں نے جا کے لائن میں لنچ لیا, ہم سب نے لائن میں لیا, اور پھر لنچ کرنے کے بعد جو ٹریز ہیں وہ ہم نے جا کے ٹریش میں پھینکے. لارڈ صاحب نے خود ٹرے ڈالی ہے, نے ہم سے ہمارے ہاتھ سے لے کر انہوں نے صاف کی اور اس پر ڈالی تک صاف کیا ٹیبل. تو یہ ایک جو یہاں پہ لوگوں کے اندر ایک ہیوملٹی ہے, ایک ڈسپلن ہے, ایک سیوک سینس ہے, یہ ہمارے ملک میں نہیں. کیونکہ وہ میں نے دیکھا اپنے ملک میں ایروگنسی بہت زیادہ ہے اور یہاں ایروگنسی نہیں ہے.
تو یہ لوگ پہلے دنیا پہ حکومت کرتے تھے، تو اب پاکستان میں جا کے ہمیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے پاکستان کے لوگ ساری دنیا پہ حکومت کرتے ہیں اور وہ ساری دنیا کے بادشاہ ہیں، رولرز ہیں، اور باقی سب غلام ہیں. تو چلیں، بہت بہت شکریہ. نا یہ بات بھی مینشن کرنی جاوید بھائی بہت ضروری ہے کہ یہ جو ہم جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں کل کشمیریوں کا جو جلوس تھا، جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر جو نقطۂ آغاز تھا یا مرکز تھا، یہی تھا. اور یہاں سے جو